سورہ ٹی وی نیٹورکس میں آپ کا استقبال ہے اور میں آپ کا ہوسٹ سید عثمان علی. خانقاہ آثار شریف چھبڑا انکلیف ٹولی چوکی میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے شاندار انداز میں منایا گیا اور اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حسنین کریمین اور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے تبرکات کی زیارت کرائی گئی. تو آئیے دیکھتے ہیں اس پروگرام کو تفصیل سے. يا فتاح يقي نور الانوار وسر الاسرار وسيد الابرار محمد صلى الله عليه واله وسلم. اللهم يا قاضي الحاجات يقي نور محمد صلى الله. اللهم دافع البليات يقي نور محمد صلى الله. اللهم يا حل حل المشكلات يقي نور محمد صلى الله. اللهم يا حل حل المشكلات يقي نور محمد صلى الله. اللهم وارحمنا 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 فإنك آپ دیکھتے رہیے وائس ٹوڈے ٹی وی نیٹورک تاکہ آپ رہے ہر خبر سے باخبر. جب تک کے لیے دیجیے سبا آفرین کو اجازت. اللہ حافظ. جہن